الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور ہم سب کا اکیلا معبود برحق، ہم سب کی ہر قسم کی تعریف، ہر طرح کی حمد و ثنا، ہماری اور آپ کی ہر ایک عبادت بندگی، اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک ریاضت اور کوشش کا اکیلا اور تنہا مستحق ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو زندگی کے ایک عظیم مقصد، اس کی معرفت، اس کی عبادت اور اس کی بندگی کی شکل میں عطا فرمایا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزماں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے وہ دین دے کر بھیجا جو دین اس دنیا میں ہم اور آپ کو ایک اچھا انسان بناتا ہے، اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیاب اور کامران ہونے کا اکیلا جو راستہ ہے، اس راستے سے ہم اور آپ کو جوڑتا ہے. حاضرین جمعہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ پر بے شمار نعمتیں اتاری ہیں. ہمیں سے ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے خوب بالا مال کیا ہے. ہمارا اور آپ کا وجود اور ہماری اور آپ کی زندگی کا ہر ایک معاملہ اگر ہم غور کر کے دیکھیں، پتہ یہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں ہی نعمتوں میں ہم اور آپ جی رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں ظاہری طور پر کچھ محرومیاں ہم اور آپ کو دی ہوں گی. کوئی مال سے محروم ہے، کوئی صحت و تندرستی سے محروم ہے، کوئی عہدے اور منصب سے محروم ہے، کوئی زندگی میں سکون و اطمینان سے محروم ہے،
کوئی اچھے کسب معاش کے ذریعے سے محروم ہیں، کوئی آدمی، ایک اچھے گھرانے اور خاندان، ایک اچھی بیوی، اچھے شوہر، یا نیک اولاد سے یا سریے سے اولاد سے محروم ہیں. محرومیاں سب کی زندگی میں ہیں، لیکن اگر ہم اور آپ جائزہ لے کر دیکھیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو نعمتیں ہم میں سے ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہیں، وہ نعمتیں بہت ساری ہیں. ان نعمتوں کے سلسلے میں اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو ایک بڑا ہی اہم سبق سکھایا، ایک بڑا اہم حکم دیا، اور وہ حکم یہ ہے کہ دیکھو، ان نعمتوں کو پہچانو گے، اعتراف کرو گے کہ ہاں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نعمت پر تحدیث نعمت کے طور پر اس کا تذکرہ کرو گے، اپنی زبان سے کہو گے کہ ہاں یہ مجھ پر اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، اور اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرو گے، اپنی زبان سے بھی شکریہ ادا کرو گے اور اس نعمت کا صحیح استعمال کر کے بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو گے، یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ تمہارے پاس باقی رکھے گا. لئن شکرتم لازیدنکم، اس آیت میں اللہ نے سب سے پہلی جو بات کہی ہے وہ یہ کہ شکر گزاری سے تمہاری نعمت تمہارے پاس باقی ہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ اس سے بڑھا کر دے گا، مزید نعمتوں سے اللہ تعالیٰ مالا مال کرے گا. لیکن اس کے مقابلے میں اگر کوئی انسان اللہ کی نعمت کو نہ پہچانے، کسی بھی نعمت کو اللہ کی نہ پہچانے، یا نعمت کو پہچاننے کے باوجود اس کی نا قدری کرے، اس کی نا قدری کیسے کرتا ہے؟ انسان زبان سے اس کا اعتراف نہ کرے، اپنے دل و دماغ سے اس نعمت کی قدر و قیمت کو نہ محسوس کرے، نہ پہچانے، اور نہ صرف یہ کہ نعمت کو نہ پہچانے بلکہ آگے بڑھ کر آدمی اس نعمت کی نا قدری کرے، اس کا صحیح استعمال نہ کرے، یا سرے سے استعمال نہ کرے، یا اس کا غلط استعمال کرے، یہ نعمت کی نا قدری ہے. اللہ نے فرمایا وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر تم نے نعمتوں کی ناقدری کی، تم نے کفران نعمت سے کام لیا، تو میرا عذاب تم پر جو آئے گا وہ بڑا ہی سخت ہوگا. مفسرین کرام نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے جو باتیں لکھی ہیں اس میں سے ایک یہ کہ نعمتوں کی ناقدری کی سزا جو اس دنیا میں اللہ تعالیٰ دیتا ہے، ان میں سے ایک سزا یہ ہے کہ پھر اس نعمت کو اللہ تعالیٰ بندے سے چھین لیتا ہے، واپس لے لیتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کی ناقدری بندوں کے ہاتھوں دیکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ زیادہ دنوں تک نہیں، جب تک اللہ چاہے مہلت دیتا ہے، لیکن پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس نعمت کو اس بندے سے واپس لے لیتا ہے، چھین لیتا ہے، اس لیے کہ یہ بندہ اس کا اہل نہیں ہے، اس قابل نہیں ہے کہ اس کے پاس یہ نعمت باقی چھوڑی جائے. حاضرین گرامی، دنیا کی ساری نعمتوں کے سلسلے میں اسلامی شریعت کا یہی ضابطہ ہے. قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے اپنی سنت یہی بتلائی ہے کہ نعمتوں کی قدر شناسی نعمتوں کے بقا اور دوام کا ذریعہ ہے، نعمتوں کی ناقدری اللہ تعالیٰ کے طرف سے نعمتوں کے چھین لیے جانے کا سبب بنتی ہے. آج اس بنیادی مسئلے کو ذکر کرنے کے بعد میں آپ حضرات و خواتین کے سامنے ایک بڑی اہم بات رکھنا چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت میری اور آپ کی زندگی میں، ہم سب کی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، بہت بڑی دولت، بہت بڑی نعمت اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو عطا کی ہے، لیکن بہت سارے لوگ اس نعمت کو یا تو پہچان نہیں رہے، یا پھر یہ کہ پہچان بھی رہے ہیں تو اس نعمت کی ناقدری کر رہے ہیں، اور اللہ نہ کرے اگر یہ نعمت چھن گئی تو پھر ہماری اور آپ کی دنیا و آخرت برباد ہو جائے گی. میں چاہتا یہ ہوں کہ اسی نعمت کی اہمیت کے تعلق سے آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھ دوں. حاضرین گرامی، اس دنیا میں اللہ تعالیٰ ایک مسلمان کی حیثیت سے ہم اور آپ کو جو نعمتیں عطا کرتا ہے، ان نعمتوں میں سب سے بڑی اگر کوئی نعمت ہے وہ نعمت اسلام ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت جو ملتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. ہدایت جسے ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. یہ جو توفیق اللہ تعالیٰ دیتا ہے کہ کفر سے بچ کے اسلام میں آتے ہیں، شرک سے بچ کے توحید کی طرف آتے ہیں، بدعتوں سے بچ کر سنت کی طرف آتے ہیں، گناہوں سے بچ کر نیکیوں کی طرف آتے ہیں، اللہ کی نافرمانی سے ہٹ کر اللہ کی فرما برداری میں آتے ہیں، اور یوں کہیے کہ جہنم کے راستے سے ہٹ کر جنت کی طرف جو آتے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے یہ مسئلہ ہمیں بڑی وضاحت کے ساتھ بتایا کہ ہدایت دو درجے کی ہوتی ہے، ہدایت دو مقامات ہوتے ہیں، ہدایت کے دو درجے ہوتے ہیں.
سب سے پہلا درجہ جسے ہدایت و بیان و ارشاد کہتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، نیکی کیا ہے، برائی کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی پہچان اللہ تعالیٰ دیتا ہے. یہ نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ انبیاء و رسول کے ذریعے دیتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے یہ ہر بندے تک پہنچتی ہے اگر بندہ غفلت سے کام نہ لے، یا اللہ تعالیٰ کسی کو محروم رکھنا چاہے تو اللہ چاہے، ورنہ یہ جو ہدایت ہے کہ صحیح بات آدمی کے دروازے تک پہنچے، اس کے کانوں تک پہنچے، اس کے دل کے دروازے پہ دستک دے، یہاں تک کی نعمت عام ہوتی ہے. یہ ہدایت و بیان و ارشاد یہ کافر تک بھی آتی ہے، یہ منافق تک بھی آتی ہے، یہ گنہگار تک بھی آتی ہے، یہ بدعتی تک بھی آتی ہے، یہ متقی نیک فرشتہ صفت انسان کے پاس بھی آتی ہے، سب لوگوں تک یہ ہدایت آتی ہے. لیکن اس ہدایت کے بعد اس حق کو قبول کرنے، اسے اپنانے اور اس پر چلنے کی جو ہدایت ہے، اسے ہم توفیق کہتے ہیں. یہ ہدایت اللہ جسے دے اسی کو نصیب ہوتی ہے، اور اللہ جسے ہدایت نہ دے اس آدمی کو یہ ہدایت نصیب نہیں ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا میرے بھائی کہ آج اگر میری اور آپ کی زندگی میں کفر نہ ہو کر اسلام ہے، شرک نہ ہو کر اللہ کے فضل و کرم سے توحید ہے، بدعتوں سے آپ اور میں اگر بچ کر سنت پر چلنے کے پابند ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ مختلف قسم کے فتنوں سے بچا کر، اللہ نے ایمان پر اطمینان، عقیدے پر اطمینان مجھ کو اور آپ کو عطا کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حق کی پہچان دے کر حق پر چلنے کی توفیق عطا کی ہے، اگر ہمارے اور آپ کے پاس دین کے نام پر ایک واضح دین ہے، جو دین میری اور آپ کی دنیا بنا سکتا ہے، جو دین میری اور آپ کی آخرت کو کامیابی سے ہمکنار کر سکتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی اس دنیا میں ملنے والی سب سے بڑی نعمت ہے. آپ کو چاہے کفر سے نکل کر اسلام میں آنے کی بات ہو، یا اسلام میں آنے کے بعد ہدایت کے راستے پر ثابت قدم رہنے کی توفیق ہو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اسے ہم اور آپ کو پہچاننا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کی سمجھداری ہے کہ آپ نے اپنی سمجھداری سے صحیح راستے کو چن لیا ہے؟ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا علم ہے، آپ اپنے علم کے زور پر اس ہدایت کو پا گئے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں بہت بڑے علمی یا دیندار خاندان سے آپ کا رشتہ تھا، اس وجہ سے آج آپ باقاعدہ صحیح راستے پر ہیں؟ آپ اگر اپنے اسباب ہی کو اپنی ہدایت کا سبب سمجھ رہے ہیں، آپ غلط سمجھ رہے ہیں. آپ اگر ایسا سمجھ رہے ہیں تو غلط سمجھ رہے ہیں. قرآن و سنت ہم اور آپ کو بتاتے ہیں، بندہ محنت کرتا ہے اللہ توفیق دیتا ہے. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، بندے کوشش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرماتا ہے. اس لیے بھائیو ایک بات آج اچھی طرح سے سمجھ لو کہ اگر کبھی آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت عطا کی، آپ کو صحیح عقیدہ دیا ہے، اللہ نے صحیح دین کی پہچان دی ہے، بدعت و سنت کا فرق آپ کو معلوم ہے، آپ کو کفر و شرک، کفر اسلام کا فرق معلوم ہے، شرک اور توحید کا فرق اگر آپ کو معلوم ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی دولت ہے، بہت بڑی نوازش ہے، اللہ نے آپ کو بہت بڑی چیز دے دی ہے. اور حق تو یہ ہے کہ ہمیں یہ محسوس کرنا چاہیے کہ ہماری اوقات کیا تھی، ہماری حیثیت کیا تھی، ہماری ساری صلاحیتوں کے باوجود بھی ہم کون تھے کہ ہم کہتے کہ ہم ہدایت یافتہ ہو جائیں گے. اللہ نے کہا جنت میں جب جنتی جائیں گے تو یہی کہیں گے، وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ. وہ جنتی کہیں گے تمام تعریفیں اس اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے ہمیں توفیق عطا کی، جس نے ہمیں ہدایت سے مالا مال کیا. وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِي، یہ ہمارے بس کی بات نہ تھی کہ ہم اپنے بل پہ خود ہدایت پا جاتے، ہم خود ہدایت یافتہ ہو جاتے، یہ ہمارا اپنا کمال نہ تھا. لولا ان ہدانا اللہ، اگر اللہ تعالیٰ نے توفیق نہ بخشی ہوتی ہم بھی ہدایت یافتہ نہ ہوتے. یہ جنتی جنت میں جا کر بھی اعتراف کریں گے. بھائیو یہ بات یاد رکھنا، اس دنیا میں اللہ تعالیٰ جو نعمتیں دیتا ہے، ان نعمتوں میں سب سے بڑی اگر کوئی نعمت ہے وہ اللہ کی توفیق ہے، اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جو توفیق سے مالا مال کرتا ہے. اب اس نعمت کو پہچان کر، اس نعمت کی قدر کرنا، اس نعمت کو محسوس کرنا، اس نعمت کا اعتراف کرنا، اور اس نعمت کے شکر گزار بن کر جینا، اس نعمت کی قدر شناسی کرنا، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. آج اکثر ایسا ہوتا ہے جیسے ہر نعمت کے آنے کے بعد ہم نعمت کے احساس سے محروم ہو جاتے ہیں، کہیں نہ کہیں ایسا لگتا ہے اللہ نے ہم اور آپ کو ہدایت دی ہے تو ہم نے بھی ہدایت کو گویا معمولی کوئی چیز سمجھ لیا ہے، یا اسے نعمت سمجھنا چھوڑ دیا ہے. میرے بھائیو
یہ بات میں نے کیوں آپ کے سامنے ذکر کی؟ اس نعمت کی قدر شناسی کا مطلب یہ بھی ہے کہ ہم اور آپ کو اپنے دین و ایمان کی حفاظت کی کوشش کرنی چاہیے. ایسا نہیں کہ دین کا ماحول ملا دین دار بن گئے، بے دینی کا ماحول بنا بے دین بن گئے، ہمارے اور آپ کے موافق ماحول ملا تو ہم نے عمل کر لیا، مخالف ماحول ملا تو دین سے پھر گئے. یہ نعمت کی ناقدری ہے. ہم نے یہ سمجھ لیا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، چونکہ اللہ کے بندے ہیں ہم مانتے ہیں، اس کے بعد ہم نے اس کی فکر نہیں کی کہ اس ہدایت پر ثابت قدم رہیں گے، زور لگائیں گے، کوشش کریں گے کہ جمے رہیں گے اس ہدایت کے راستے پر. یہ اگر ہماری اور آپ کی زندگی میں نہ رہا تو یہ سمجھیے کہ ہم نے اس نعمت کی ناقدری شروع کر دی. اور پھر مقام وہ بھی آتا ہے جب آدمی اپنے آپ کی ہدایت، اپنی توفیق کی حفاظت کرنے کے بجائے خود کو آگے بڑھ کر فتنوں کے حوالے کر دیتا ہے. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو ایک سبق یہ سکھایا ہے کہ دیکھو نعمت ہدایت، یہ جو ہدایت کی جو نعمت ہے، توفیق اللہ نے آپ کو بخشی ہے، اس کی حفاظت کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ کو آگے بڑھ کر کسی فتنے میں جھانکنا نہیں چاہیے. کوئی بھی فتنہ، دین کے نام پہ کوئی شبداری کھڑا ہو گیا، کوئی شعبدہ باز کھڑا ہو گیا، دین کے نام پہ تماشے کرنے والا کھڑا ہو گیا، دین کے نام پہ کچھ بھی بولنے والا کھڑا ہو گیا، یوٹیوب آ گیا، فیس بک آ گیا، انسٹاگرام آ گیا، فلاں آ گیا، نیٹ کے مختلف ذرائع آ گئے، اب ہر آدمی بیٹھا ہے دیکھنا چاہتا ہوں اس میں کیا ہے. دیکھو یاد رکھو، انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فطرت میں ایک جذبہ رکھا ہے تجسس کا، وہ جاننا چاہتا ہے ہر چیز کو. انسان اچھی چیز کو بھی جاننا چاہتا ہے، بری چیز کو بھی جاننا چاہتا ہے، حالانکہ اسے معلوم ہے وہ غلط ہے، لیکن پھر بھی اس کے اندر، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں ایکسپلور کرنا، چیز کو کھول کے دیکھنا چاہتا ہے، انسان کی طبیعت میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. یہ جو تجسس کا جذبہ اللہ نے اسے رکھا ہے، اور یہ اس تجسس کے جذبے میں بھی میری اور آپ کی بندگی کا امتحان ہے کہ ہمیں کس دروازے کو کھولنا ہے، کس دروازے کو نہیں کھولنا، یہ بھی اللہ نے ہمیں بتایا ہے. اللہ نے ہم اور آپ کو بتایا ہے کہ یہ جو تجسس تمہاری فطرت میں اللہ نے رکھا ہے، اس کا استعمال تمہیں کہاں کرنا چاہیے، کب کرنا چاہیے، کتنا کرنا چاہیے اور کہاں نہیں کرنا چاہیے، یہ سب اللہ تعالیٰ نے بنا کے رکھا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ ہم میں کی ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو اپنے اس تجسس کے مارے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس امتحان میں ناکام ہو جاتی ہے، اور جو ایک قدم اس کی طرف بڑھ کر آتا ہے یا 10 قدم آگے بڑھ کر اسے جاننا چاہتا ہے، اسے پہچاننا چاہتا ہے، اس میں مبتلا ہونا چاہتا ہے، اس کے پیچھے پڑنا چاہتا ہے. میرے بھائیو، اسلامی شریعت آپ کو سکھاتی ہے کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے آپ کو قرآن و سنت کی روشنی میں، سلف صالحین صحابہ و تابعین کی سمجھ کی روشنی میں، تاریخ اسلام میں پورے 1400 سال کی اس تاریخ میں مستند معتبر علماء کرام کے حوالے سے دین کی ایک واضح شکل آپ کے سامنے جب آ گئی ہے، دلیل کی روشنی میں بات واضح ہے، اب اس پر ثابت قدم رہو، اس کی حفاظت کرو، یہ نعمت ہے اس کی قدر کرو. اس پر ہوتے ہوئے ہر نئے فتنے، ہر نئی بات کے پیچھے جانا اور یہ کہنا میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہ کیا کہتا ہے، میں جاننا چاہتا ہوں کہ وہ کیا بتاتا ہے، اسلامی شریعت کے کہتی ہے یہ آپ کا اپنے آپ کو فتنوں کے دروازوں تک لے کر جانا ہے. اور آپ کو معلوم ہے اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ نعمت ہدایت کی قدر شناسی یہ ہے کہ آدمی فتنوں سے پیٹ پھیر کر بھاگے، وہ آپ کی طرف آئے آپ دوسری طرف بھاگیں. فتنوں کا سامنا کرنا یہ سمجھ کر کہ میں بڑا عقل مند ہوں، میں بڑا سمجھدار ہوں، مجھے تو ساری باتیں معلوم ہیں، مجھے تو حق اور باطل کا فرق معلوم ہے، میں آسانی سے فرق کر سکتا ہوں، اسلامی شریعت کہتی یہ مومنوں کا شیوا نہیں ہے، یہ مومنوں کا طریقہ نہیں ہے. سلف صالحین کا مسئلہ آپ دیکھیں، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے صاف طور پر یہ بات کہی، وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ. جب آپ دیکھیں کہ کچھ لوگ ہماری آیتوں میں خامخواہ کی گفتگو کر رہے ہیں، یہ قرآن کی آیت میں، جب دیکھو کچھ لوگ قرآن کی آیتوں میں خامخواہ کی بیجا قسم کی نئی نئی باتیں نکال رہے ہیں، فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ، ان سے رخ موڑ لیجئے، پھر جائیے، حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ، ان یہاں تک کہ وہ اپنا موضوع تبدیل کر لیں. یہ نہیں کہا کہ تم قرآن والے ہو، قرآن پر ہو، ہدایت پر ہو، اس لیے بیٹھو، سنو، سمجھو، کرو، اللہ نے نہیں کہا. آپ کو سمجھنا چاہیے مومن کا مومنانہ طریقہ یہ نہیں ہے کہ وہ فتنوں میں جا کے جھانکتا ہے. اسلامی طریقہ، اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ آپ قرآن و سنت پہ ڈٹے رہیں. جو آدمی نچ نئی باتیں کریں، نئے نئے فتنوں کی دعوت دے، اس کی طرف جھانکنا دراصل اللہ کی نعمت ہدایت کی ناقدری کرنا ہے.
یہ اللہ تعالیٰ کی یہ جو توفیق اور ہدایت ہے یہ اس کی ناقدری اور ناشکری ہے، اور اگر ایسی ناقدری اور ناشکری ہوئی نا تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر یہ ہدایت ہم اور آپ سے چھین لیتا ہے۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ ایک مرتبہ ہدایت یافتہ ہو گئے، ایک مرتبہ توحید پر آ گئے، ایک مرتبہ سنت کو پہچان لیا، سنت کے پابند ہو گئے، ایک مرتبہ بدعت سے، شرک سے، کفر سے بچ گئے تو آپ ہمیشہ کے لیے ہدایت یافتہ ہو گئے، نہیں۔ نعمت ہدایت کی ناشکری کرو گے یہ نعمت اللہ تعالیٰ تم سے ہم سے چھین لے گا۔ اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کی ناقدری کو زیادہ دن تک باقی نہیں رکھتا ہے، یہ نعمتیں ہم سے چھین لی جائیں گی۔ اللہ کے نبی نے قرآن کی اس آیت کی روشنی میں اللہ کے نبی نے ہم اور آپ کو جو طریقہ سکھایا وہ یہ کہ جب فتنے آئیں، معلوم ہے گمراہی ہے، معلوم ہے آدمی کو کہ فتنہ ہے، معلوم ہے کہ ایک نئی بات ہے، معلوم ہے کہ دین کے نام پہ وہ بات ہے جو آج تک کسی تاریخ کے زمانے میں کسی عالم کی زبانی نہیں آئی، آپ یہ دیکھ رہے ہیں، اسلام کہتا ہے پیٹ پھیر کر بھاگو اس سے، یہ دین نہیں ہو سکتا۔ دین وہ نہیں ہو سکتا جو 1450 سال میں کبھی نہیں رہا۔ آج اگر کوئی آدمی کہہ رہا ہے وہ دین نہیں ہو سکتا، آپ کہیں میں دیکھنا چاہتا ہوں، آپ اللہ کی اس ہدایت کی نعمت کی نا قدری کر رہے ہیں، نا شکری کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ سے اپنی ہدایت چھین سکتا ہے۔ بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری و مسلم کی ایک روایت میں حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایسے فتنے کھڑے ہوتے نا جو آپ کی ہدایت کے لیے آگے جل کر خطرہ بن سکتے ہیں، جو آپ کے ہدایت یافتہ رہنے کی مسئلے کو متزلزل کر سکتے ہیں، ایسی صورت میں جو فتنے آتے ہیں نا ان کے ساتھ کیسا معاملہ کرنا چاہیے اللہ کے نبی نے سکھایا ہم کو۔ حضرت حذیفہ بن یمان کہتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا ستکون فتنن، بہت جلد ایک وقت وہ بھی آئے گا کہ خوب فتنے عام ہوں گے، نئے نئے فتنے، نت نئے فتنے، ہر انداز کے فتنے، ہر جگہ نئے انداز، ہر علاقے میں کچھ نہ کچھ ایک مسئلہ لوگوں کے دین و ایمان کے لیے آزمائش کا سبب بنے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا یکون القاعد فیہ خیر من الماشی من القائم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا القاعد فیہ خیر من القاعد فیہ خیر من القائم، فتنوں کے اس دور میں جو بیٹھا رہ جائے وہ کھڑے ہوئے آدمی سے بہتر ہے، والقائم فیہ خیر من الماشی، اور جو کھڑا ہے وہ آدمی چلنے والے سے بہتر ہے، والماشی فیہ خیر من الساعی، اور چلنے والا آدمی دوڑ کر جانے والے کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو جتنا زیادہ ایکٹیو رہے وہ اتنا زیادہ فتنوں سے قریب ہے۔ ان معاملات میں جو جتنا زیادہ اپنے آپ کو متحرک رکھے وہ اسی قدر زیادہ فتنوں سے قریب ہے۔ اور آخر میں اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی کہ یہ فتنے ایسے ہوں گے من استشرفہا استشرفت ہو، جو جھانک کر دیکھے گا وہ پیچھے واپس نہیں آئے گا، جو جھانک کر دیکھے گا وہ پلٹ کر نہیں آئے گا، من استشرفہا استشرفت ہو، کہا جو آدمی جھانک کر دیکھے گا یہ فتنہ اسے اچک لے گا، یہ فتنہ اسے اچک لے گا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے میرے بھائی، یہ اللہ کے نبی کا سکھایا ہوا منہج اور طریقہ بھی ہے، اور وہیں اللہ کے نبی کی پیشن گوئی بھی ہے کہ فتنے جب آتے ہیں نا تو فتنوں کا سامنا نہیں کیا جاتا، فتنوں سے فرار اختیار کیا جاتا ہے، اور جب کوئی فتنہ بہت بڑا ہو جائے تب اہل علم اس فتنے کو پہچان کر اس سے روکتے ہیں۔ آپ کا رک جانا آپ کی یہ ذمہ داری ہوتی، ورنہ ہر مومن، ہر مسلمان، ہر فرد یہ کہے میں جاؤں گا، میں دیکھوں گا، میں جھانکوں گا، میں سمجھوں گا، میں کہوں گا، اسلام نے کہا یہ تمہیں اللہ نے نہیں سکھایا۔ وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ، اس میں داخل نہیں ہونا، اس سے منہ موڑ کر بھاگنا ہے۔ اور اللہ کے نبی نے کہا جو سب سے زیادہ کم ایکٹیو، کم متحرک رہے گا وہ سب سے زیادہ اپنے دین و ایمان کی حفاظت کرے گا۔ آج آپ بتاؤ ہمارے اور آپ کے سماج کا کیا حال ہے، ہر نوجوان، اور خاص طور پر میں جو بات کر رہا ہوں کتاب و سنت کے حامل ہمارے اپنے نوجوانوں کی بات کر رہا ہوں، کتنے ایسے نوجوان ہیں ہر فتنے کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ یہ کتاب و سنت کا منہج ہے نا، کتاب و سنت کو پڑھنے، سمجھنے، ماننے والے آپ ہیں، یہ اللہ کے نبی کا سکھایا ہوا منہج نہیں ہے، اس کی پابندی کیوں نہیں ہوتی؟ ہر فتنے کے پیچھے بھاگنے والے، ہر فتنے کو جھانک کر دیکھنے والے، ہر فتنے میں خود کو مبتلا کر کے امت کے لوگوں کو مبتلا کرنے والے، آپ اپنے دین و ایمان کی ناقدری کر رہے ہیں، اللہ کی دی ہوئی توفیق کی ناقدری کر رہے ہیں، اور نعمتوں کی ناقدری نعمتیں چھین لیا کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے ساتھ زیادہ دن تک ہدایت کا معاملہ باقی نہیں رکھتا۔ کیسے یہ ہدایت چھین لی جاتی ہے؟ جب فتنوں میں آدمی اپنے آپ کو مبتلا کرتا ہے، ہدایت کی نعمت کی ناقدری کرتا ہے،
تو فتنوں میں آدمی اپنے آپ کو مبتلا کرتا ہے، یہ نعمت کیسے چھین لی جاتی ہے، یہ بات بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں بیان فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعرض الفتن علی القروب کالحصیر عودا عودا. اللہ کے نبی نے کہا کہ جس طرح حصیر کی جو کاڑیاں ہوتی نا، حصیر کی جو کاڑیاں ہوتی ہیں جو ایک دوسرے سے جڑی رہتی ہیں ایک کے بعد ایک کے بعد ایک، اللہ کے نبی نے کہا انسان کے دل پر بھی فتنے ایک کے بعد ایک ویسے ہی پیش کیے جاتے رہتے ہیں. فتنے انسان کے دل پہ دستک دیتے ہیں ویسے ہی، جیسے ایک کے بعد ایک جوڑ کر آپ حصیر بناتے ہیں ویسے فتنے ایک کے بعد ایک کے بعد آتے جاتے ہیں. اب اللہ کے نبی نے کہا جو دل اس فتنے کو قبول کر لیتا ہے، وہی بات جھانک کر دیکھتا ہے، دلچسپی لیتا ہے، کود پڑتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اس کے دل پہ ایک سیاہ دھبا لگا دیا جاتا ہے. اور اس کے مقابلے میں جو بندہ اس کا انکار کر دیتا ہے، کہ نہیں میں اس میں نہیں مبتلا ہوں گا، فرار اختیار کرتا ہے، اللہ کے نبی نے کہا سفید دھب نشان اس کے دل پہ لگا دیا جاتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا پھر نتیجے میں ہوتا یہ ہے کہ لوگوں کے دل دو قسم کے دلوں میں بٹ جاتے ہیں. ایک قسم ان لوگوں کا دل ہے، وہ لوگ ہیں جن کا دل اتنا سفید ہوتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اتنا سفید اور اس قدر زیادہ خالص ہو جاتا ہے کہ پھر قیامت تک یا مرتے دم تک ان کے دل پر فتنوں کا اثر نہیں ہوتا. سبحان اللہ، جو لوگ فتنوں سے بچتے، فتنوں سے فرار اختیار کرتے ہیں، فتنوں سے دور بھاگتے ہیں، اللہ کے نبی کی طرف سے یہ خوشخبری ہے کہ بچتے بچتے ان کے دل کو اللہ تعالیٰ اس قدر زیادہ پاک اور صاف کر دیتا ہے کہ پھر قیامت تک کوئی فتنہ ان کا نقصان نہیں کر پاتا ہے. اور اس کے مقابلے میں اللہ کے نبی نے فرمایا وَأَيُّمَا قَلْبٍ أُشْرِبُهَا، اللہ کے نبی نے کہا ہر وہ دل جو ہر فتنے سے ذرا ذرا اثر قبول کرنا شروع کرتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اس دل کی یہ حالت ہو جاتی ہے کہ وہ دل اسود مربادن کلکوزی مجخیا، وہ ایسا ہو جاتا ہے بالکل سیاہ کالا دل ہو جاتا ہے اور الٹے لوٹے کے مانند ہو جاتا ہے. سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے یہ جو الفاظ ہیں مجھے بتاتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں، ہم سب کو سمجھاتے ہیں کہ جو آدمی ہدایت کی ناقدری کر کے، اللہ کی توفیق کی ناقدری کر کے، خود کو قابل سمجھ کر، خود کو اپنے آپ کو یہ سمجھتا ہے میں اپنا فیصلہ لے سکتا ہوں اور اپنے آپ کو فتنوں میں داخل کرتا ہے، اس آدمی کے بارے میں اللہ نے اس حدیث میں اللہ کے نبی نے بتایا کیسے اللہ اس سے نعمتیں چھینتا ہے، ہدایت کی توفیق کیسے چھینتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا سب سے پہلی بات تو کہی اس کا دل ہدایت کی روشنی سے خالی ہو جاتا ہے، بالکل سیاہ پڑ جاتا ہے، بالکل سیاہ پڑ جاتا ہے. آپ کو معلوم ہے نا ایک آنکھوں کی روشنی ہوتی ہے جس سے آدمی دنیا دیکھتا ہے، ایک دل کی روشنی بصیرت کی نگاہ ہوتی ہے، بصیرت کی روشنی ہوتی ہے جس کے ذریعے انسان حق و باطل کی پہچان کرتا ہے. نبی نے فرمایا جو اپنے آپ کو فتنوں میں مبتلا کرتا ہے وہ آدمی اپنے دل کو ایسا کالا کلوٹا بنا لیتا ہے کہ اس سے روشنی رخصت ہو جاتی، وہ بصیرت کا نور ختم ہو جائے، وہ بصیرت کی روشنی ختم ہو جاتی، انسان اپنے دل سے بصیرت کو گواں بیٹھتا ہے. پھر آدمی بظاہر بینا ہے لیکن پھر بھی اندھا ہے، آنکھوں سے دیکھتا ہے لیکن دل کا اندھا بنا دیا جاتا ہے. وہ سبحان اللہ، سوچو کتنی بڑی یہ گمراہی ہوگی. اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اے ایمان والو اگر تم بچو گے، کن چیزوں سے بچنا ہے؟ فتنوں سے بھی بچنا ہے. یجعل لکم فرقانا، اللہ تعالیٰ تمہیں وہ نور بصیرت عطا کرے گا جو میں ہر بار خیر و شر میں فرق کرنے کا سبق سکھائے گا، ہر بار خیر و شر میں فرق کرنے کی اللہ تعالیٰ تمیز تمہیں عطا کرے گا، وہ نور بصیرت اللہ تمہیں عطا کرے گا. فتنوں میں مبتلا ہونے والے انسان کے ساتھ اللہ کی پہلی سزا یہ ہوگی کہ اس کے دل سے اللہ تعالیٰ نور بصیرت کو چھین لے گا، وہ نور بصیرت سے محروم ہو جائے. اور دوسری بات اللہ کے نبی نے کہی کل کوزی مجخیا، اہل علم نے لکھا اس میں دو باتیں اللہ کے نبی نے ایک ساتھ کہی، کہا دل پھر الٹے لوٹے کے مانند ہو جاتا ہے. مان لیں اگر ہمارا دل سیدھا ہو، سیدھے لوٹے کے مانند ہو، تھوڑا بہت ایمان، تھوڑا بہت علم، تھوڑی بہت سمجھداری، تھوڑی بہت دینداری، تھوڑی بہت ہدایت کی روشنی تھی اس میں، لیکن آدمی فتنوں کا سامنا کرتا جاتا ہے تو ایک طرح سے وہ اپنے اس پیالے کو الٹتا چلا جاتا ہے اور الٹے پیالے میں کوئی چیز باقی نہیں رہتی. ہدایت کی ناقدری کر کے فتنوں کے پیچھے دوڑنے والوں، اللہ کے نبی کی حدیث کی الفاظ بتاتے ہیں جو ہدایت تمہیں پہلے سے حاصل تھی اللہ وہ بھی خالی کر دے گا دلوں سے، وہ بھی نکل جائے گی، ختم ہو جائے گی تمہارے دلوں سے. اور آگے اللہ کے نبی نے جو بات کہی، اہل علم نے کہا پھر اب اس قابل ہو جائے گا لاکھ تم بھرنا چاہو، الٹے لوٹے میں کوئی چیز ٹھہرتی نہیں ہے. لوٹا سیدھا ہو تبھی تو وہ سموتا ہے،
किसी चीज को अपने अंदर संभाल के रखता है। उल्टे लोटे पे आप नदी बहा दें लेकिन एक कतरा पानी उसमें समाता नहीं, सब बह जाता है। कहा अगर फितनों में मुबतला होकर अगर इस मुकाम पे तुम्हारा दिल पहुंच जाए फिर चाहे हिदायत की बात तुम्हारे सामने दसियों बार आए तुम्हारे दिल में कोई हिदायत की बात नहीं समाएगी। ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्ला। अल्लाह के बंदो अल्लाह की नेमतों की ना कदरी मत करो। ये हिदायत ये तेज आपकी मेरी सिर्फ मेहनतों का नतीजा नहीं, हमारी मेहनत के बाद अल्लाह की तौफीक है, अल्लाह का इनाम है, अल्लाह की देन है। इसकी ना कदरी ना करो। अगर इसकी ना कदरी करोगे ये नेमत तुमसे मुझसे छीन ली जाएगी, और जब ये नेमत छीन ली जाएगी फिर मांग कर भी नहीं मिलेगी जब तक कि अल्लाह ताला ना चाहे, जब तक अल्लाह ताला करम ना करे। इसलिए मेरे भाइयों अपने आप को इस नेमत का कदर शनास बनाओ। अल्लाह किसी चीज की समझ देता है, आप जानते हैं कि एक फितना है, फितने से पीठ फेर कर भागो। हर चीज का जान लेना इंसान के तजस्सुस का तकाजा तो हो सकता है लेकिन उसके दीन का तकाजा नहीं। जैसे हम अपनी हर बात में खैर व शर में इख्तियार रखने के पाबंद हैं वैसे तजस्सुस में भी तजस्सुस की चीज का होना चाहिए, किस चीज के बारे में नहीं होना चाहिए। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाई है, हम और आपको याद रहना चाहिए। देखिए अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात बड़ी अहम लिखी, वो कहते हैं कि इबलीस जो शैतान इंसान के पीछे लगा है, इबलीस इंसान को जो गुमराह करता है दो ही रास्तों से गुमराह करता है। जितनी भी गुमराहियां इंसान के अंदर शैतान लाता है दो ही रास्तों से उस तक आता है। एक कहा शहवात का रास्ता, ख्वाहिशात का रास्ता, और दूसरा है शुबहात का रास्ता। ये शुबहात पैदा करता है, फितनों को लाता है, फितनों के रास्ते से इंसान को शैतान शिकार करता है, इंसान को गुमराह करता है, इंसान को जन्नत के राह से हटा के जहन्नम की राह की तरफ ले जाता है, उसे गुमराह करता है, अपने जैसा बनाने में कामयाब होता है यही दो रास्तों से। इब्ने क़य्यिम की इस बात का मतलब यह हुआ कि शैतान आप तक पहुंचता है शुबहात के रास्ते से। क्या गलत, क्या आप समझ नहीं सकते, सोचें हमारे और आपकी कितनी नादानी होगी कि शैतान हमारे तक आने से पहले फितनों तक हम पहुंचकर खुद अपने आप को शुबहात के सामने पेश कर दें। यानी जहां से फितने आते हैं आदमी उस तरफ से बचने के बजाय उसी तरफ दौड़ा चला जाए तो इससे बड़ी दुनिया के अंदर नादानी क्या हो सकती है। मेरे भाइयों याद रखो हिदायत के मामले में अल्लाह तबारक व तआला से हमेशा से दुआ करते रहो। इसीलिए मैंने आज खुतबे मसलूना के आगाज में आपके सामने सूरह फातिहा की आयत पढ़ी, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। ये वो सूरत है कि हर नमाज में हर रकात में हर इंसान को पढ़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया। इमाम हो के मुक्तदी हो, सिर्री हो के जहरी हो, हर आदमी को नमाज में सूरह फातिहा हर रकात में पढ़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया। दूसरे अल्फाज में यूं कहिए कि हिदायत याफ्ता आप हैं फिर भी आपको हिदायत की दुआ हर रकात में करने का हुक्म दिया। आप हिदायत याफ्ता हैं, गुमराह आदमी कहे अल्लाह मुझे हिदायत दे दे ये तो समझ में आती, हम सब तो हिदायत याफ्ता हैं और नमाज जैसी सबसे बड़ी हिदायत की अलामत को कायम कर रहे हैं लेकिन उसमें हमें हुक्म दिया जाता है कि हम कहें इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ हमारे रब हमें सिरात मुस्तकीम पर चला, साबित कदम रख, बाकी रख। क्यों? इसलिए कि यह नेमत बड़ी कीमती है मेरे भाई, बड़ी कीमती है। दुनिया सारी लुटाकर भी, अपना सारा सामान लुटाकर भी हम और आप इस हिदायत को नहीं पा सकते अगर अल्लाह हिदायत न दे। और अब जब अल्लाह दे दिया है इस हिदायत की हिफाजत करो, इसका ख्याल रखो, मुतमईन कभी मत होना कि यह हिदायत हमसे नहीं छीन सकती। सुभान अल्लाह, कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम अलैहि सलातु वस्सलाम की दुआएं नकल की। इब्राहिम कौन थे आपको मालूम है ना, सारी कौम बुतपरस्त, सारी कौम गुमराह है, सारी कौम अल्लाह की नाफरमान है, एक अकेले इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुवहिद हैं, तौहीद के इमाम हैं। अल्लाह ने उनके बारे में गवाहियां दी, इन इब्राहिम काना उम्मा, इब्राहिम अकेले होकर भी एक उम्मत थे अल्लाह ने कहा। इतनी अजीम शख्सियत अल्लाह ताला ने आपके बाद सारे अंबिया आपकी नस्ल में पैदा किए, आपके बाद आने वाले अहले किताब और अहले किताब चाहे यहूद हो नसारा हो और खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब ये कहते हैं कि हमारा हकीकी दीन वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का। इतनी अजीम शख्सियत है, आप बताओ उनसे ज्यादा हिदायत की पहचान किसी इंसान को हो सकती है? उनसे अंबिया से ज्यादा बड़ी हिदायत की पहचान किसी को हो सकती है? लेकिन आपको मालूम है अल्लाह ने कुरान मजीद में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो दुआएं नकल की उनमें से एक दुआ ये भी थी, वो दुआ करते थे वजनुबनी व बनी अन नअबुद अल असनाम। जिस इमाम ने, जिस नबी ने सारी जिंदगी बुतपरस्ती के खिलाफ मेहनत की वो ये दुआ करते हैं कि वजनुबनी व बनी अन नअबुद अल असनाम, ऐ मेरे रब
مجھے اور میرے بچوں کو بچا لینا کہ کہیں ہم بت پرستی میں مبتلا نہ ہو جائیں. میں آپ کو بتاؤں, سلف صالحین میں سے ایک اور ہیں, ان کا نام بھی ابراہیم ہے. انہوں نے یہ دو آیت پڑھی, یہ دعا پڑھی تو کہا وَمَن يَأْمَنُ الْبَلَاءَ بَعْدَكَ يَا إِبْرَاهِيمَ, اے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, آپ اگر مطمئن نہیں ہو سکتے کہ فتنے میں مبتلا ہو جائیں تو آپ کے بعد دنیا میں کون مطمئن ہو کر جی سکتا ہے کہ وہ فتنے میں مبتلا نہیں کیا جائے گا. میرے بھائیوں, یہ اللہ کی نعمت ہے ہدایت, یہ ایسے ہی نہیں ملتی. کتنے ایسے ہیں جو ہم سے زیادہ سمجھدار ہیں, کتنے ایسے ہیں جو ہم سے زیادہ علم والے ہیں, کتنے ایسے ہیں جو ہم سے زیادہ دنیا کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کرنے والے ہیں, خدمت خلق کے باب میں کام کر رہے ہیں, دنیا کو ترقی دینے میں لگے, بڑے بڑے سائنٹسٹ ہیں, ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, فلاں ہیں, فلاں سب کچھ کر رہے ہیں. اللہ نے ان کو نہ دے کر آپ کو دیا کہ اس لیے کہ ہم اور آپ ہدایت کی ناقدری کریں, ناشکری کریں, اللہ کی اس نعمت کی قدر شناسی نہ کر کے اس کی ناقدری کرنے پہ اتر آئے. میرے بھائیو, قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو یہ سبق پڑھایا گیا ہے کہ اللہ کی نعمتوں کی قدر کرو, اور اس کی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت اللہ کی دی ہوئی ہدایت اور توفیق ہے, اور اس نعمت کی قدر شناسی کر کے اس کی حفاظت کرنے والے بن جاؤ. اور خاص طور پر ہدایت کی ناقدری کا سب سے بڑا جو مظاہرہ آج کے دور میں ہو رہا ہے وہ یہی کہ لوگ آگے بڑھ بڑھ کر فتنوں کو جھانک کر دیکھنا چاہتے ہیں, تجسس کے مارے ہر فتنے کے پیچھے دوڑتے چلے جاتے ہیں, جبکہ یہ قرآن میں منع کردہ مسئلہ ہے, حدیث رسول میں منع کردہ مسئلہ ہے, اور اس سے آگے بڑھ کر سلف صالحین کی زندگیاں تو فتنوں سے بھاگنے کے معاملے میں اتنی بڑی ہیں کہ ہم اور آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. میں آپ کو بتاؤں, سلف صالحین میں سے بعض ایسے ائمہ, اتنے بڑے امام, امام زہری کی مثال لے لیں یا امام اوزاعی کی مثال لے لیں, ایسے بڑے بڑے علماء ہیں کہ جن کے علم پر یوں سمجھیے کہ اسلامی علوم و فنون کا بہت بڑا حصہ ان کی روایتوں پر مبنی, ان کی روایت کردہ علم, ان کی روایت کردہ حدیثوں سے جڑا ہوا ہے. اتنے بڑے عالم ہونے کے بعد ان کا مسئلہ کیا تھا آپ کو معلوم ہے, ایک بدعتی انسان آیا, آ کر اس نے کہا کہ میں کچھ سنانا چاہتا ہوں, آپ سن لے. کہا نہیں سنوں گا, تم سے نہیں سنوں گا, تم بھی دتی ہو, گمراہ ہو, تم سے مجھے کیا سننے کی ضرورت ہے, ہدایت تو اس کتاب و سنت میں میرے پاس ہے, مجھے تم سے سننے کی کیا ضرورت ہے. اس نے کہا اچھی بات, یہ کام کیجئے, چلیے حدیث نہیں سناؤں گا, کوئی اور بات نہیں, قرآن کی آیت سنا دوں گا, قرآن کی آیت سناؤں گا. انہوں نے کیا کہا, کہا وَلَا نِصْفَ آیَةٌ, کہا آیت تو دور کی بات, آدھی آیت بھی, قرآن کی آدھی آیت بھی میں تم سے نہیں سننا چاہوں گا, میں تم سے نہیں سننا چاہوں گا. کہا کیوں, کہا اس لیے اہل علم نے لکھا, اس لیے کہ وہ جو ہے جب قرآن کی آیت پڑھے گا, چاہے آدھی آیت ہی سنائے, اس آیت کے پڑھنے میں پتہ نہیں وہ کیا کیسا پڑھے کہ کہیں اس کی وجہ سے میرے دل میں کوئی شبہ نہ داخل ہو جائے. یہ نعمت کو پہچاننے والے, یہ ہے سلف صالحین جنہوں نے دین کو پہچانا ہے. فتنوں سے دور رہو, بدعتوں سے دور رہو, شبہات سے دور رہو. تمہاری نعمت اللہ نے جو تمہیں ہدایت کی شکل میں دی ہے اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, اس کی قدر کرو, اسے پہچانو, اور اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کرتے رہو کہ اہدنا الصراط المستقیم, کہ اللہ تعالیٰ صراط مستقیم پر ہمیں مرتے دم تک ثابت قدم رکھ. یہ دعا ہمیشہ کیا کرو. حاضرین گرامی, میں بات زیادہ لمبی نہیں کرنا چاہتا, جتنی بات مجھے بنیادی طور پہ آپ کے سامنے رکھنی تھی وہ یہی کہ نعمتوں کی ناقدری نعمتوں کو چھین لینے کا سبب بنتی ہے, اور ہدایت کی ناقدری ہدایت کو چھین لینے کا سبب بن سکتی ہے, اس لیے کہ ہدایت میری اور آپ کی ضرورت ہے, اللہ کی ضرورت نہیں, اور ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے, میرے اور آپ کے ہاتھ میں نہیں. اللہ تعالیٰ ناقدری کے باوجود ہمارے اور آپ کے پاس ہدایت باقی رکھ کر اپنی نعمتوں کی ناقدری زیادہ دن تک نہیں کرنے نہیں ہونے دیتا. اللہ جب چاہے چھین لے سکتا ہے, اور اللہ جب تک کرم کرے تب تک ہدایت باقی رہتی ہے. اس لیے میرے بھائی, اس ہدایت کی نعمت کی قدر کرو, اللہ کی توفیق کی قدر کرو, اپنے آپ کو فتنوں میں مبتلا نہ کرو, فتنوں کے پیچھے نہ دوڑو, فتنوں کے پیچھے دوڑنے والے نہ بنو, اس میں جھانک کر دیکھنے والے نہ بنو, اپنے تجسس کے مارے اس فتنے میں مبتلا نہ ہو, اپنے تجسس کے معاملے میں بھی اللہ کی بندگی کے اس تقاضے کو پورا کرو کہ ہمیں کس معاملے میں اپنے تجسس کو تحقیق کا نام دے کر آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. یاد رکھو, حق کے بارے میں تحقیق ہوتی ہے, فتنوں کے بارے میں تحقیق نہیں کی جاتی ہے. اس مسئلے کو یاد رکھو. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں, کہنے اور سننے سے زیادہ ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ دین کی صحیح سمجھ ہم سب کو نصیب فرمائے. ہر قسم کے فتنوں سے, شبہات سے اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے. ہمارے آل و اولاد کو اللہ تعالیٰ ہر قسم کے دین سے جڑے فتنوں سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا
فرمائے، جو پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو مشکلات میں گھرے ہیں اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، جو لوگ بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، اور جو لوگ انتقال کر گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان سب کو جنت نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے، اللہ تعالیٰ دین کی، ایمان کی، جان کی، عزت کی، سب کی اللہ تبارک و تعالیٰ حفاظت نصیب فرمائے، اور جب اپنے پاس بلائے تو اللہ تعالیٰ ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔